اج بوت ابل جي گڑی وارن کي لک لک مبارڪ هجن نه يي نه جيڪڏهن خوش ٿيا آهيو ته ٻئي هٿ مٿي ڪري روحان لاجو الله دوستو الله اوان جو اسان جو اج اکيون آهن چهرو کمر واري سائين جو آهي يي ڏي الله کان گھرندا هاسي ته مولا وہ سون جو سج ابھاری دے جو کمبر وارو سائیں تشریف فرما تھیندو اساں گنہگار ایدا کندا سے اج رب وہ دی دیکھاریو دوستو دعا کہو اللہ تعالی شان مرشد کریم کے کامل شفا تندرستی صحت خضری حیاتی عطا فرمائے اس فی سبیل اللہ خیرات غلام رسول خان بوزدار جے حاجی بنگل خان بوزدار جا فرزندن ان جی خیرات ان میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم جو پروگرام جے میں پان مالک تشریف فرما تھیا ہیں حاجی بنگل خان بھی بنا پندھا کندو ہو درگاہ شریف حسین حسین آباد شریف ان جا بچہ بھی اوہی محبت رکھے تھا اجن اج انہوں کرے دیکھاریو مرشد کریم جی آمد اما سبنی کے وری وری مبارک ہے بس ٹائم تھوڑو ہے اسا کے جو حکم تھیا بنا تو پڑھی کر ائے تو انشاءاللہ تعالی اوہ ککر کرم جو وسندو جو جھولیوں اسا جو ہندیو نظروں کمر والے سائیں جو سبحان اللہ سبھی ملی کرے پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ جائیں کہ مرشد کریم جی آمد جی خوشی آ وہ ہاتھ مت کرے درود پاک پڑے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ لج آمد آ لج پال جی آمد آ امامنا جی جل جے اج لال جی آمد آ چو سبحان اللہ چو سبحان اللہ امامنا جل جی اج لال جی آمد آ ان التیاری حسبا یوما الی ارض الحرم بلغ سلامی روضتا فی النبی المحترم یا مصطفی یا مجتبی ارحم علی سیاننا مجبورة عملنا طمعا وذنبا وظلم محبوب دم الہی یا روح محبوب دم الہی چونا سبحان اللہ کلی چونا سبحان اللہ ہاتھ بلند کرے سبحان اللہ بدم لائے محفل نو سجائی رکھڑا او دے آوڑ دا ویلائے حافظ تو بھی تو پوچھیا اے محبوب دمے لائے محفل نو سجائے رکھنا اودے آوڑ دمے لائے محفل نو سجائے رکھنا اودے آوڑ دمے لائے سبھی پڑھو صلی اللہ علیہ کیا یا رسول اللہ و
وسلم عليك يا حبيب الله بار ربيع الأول کے دن سبحان الله بار ربيع الأول کے دن بار ربيع الأول کے دن يا بير بہارا چھائے میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے بھلا میرے سرکار آئے دیکھ یا بال والے دیت مرے گئے تھے میرے سرکار آئے آئے تب یہ کام دے کہتے ہو میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے آمنا تیرے گھر آ کر آمنا تیرے گھر آ کر خوشیوں لے آیا مجھے لائے میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے دور ہوا دنیا سے اندھیرا دور ہوا دنیا سے اندھیرا آئے آقا ہوا سویرا آئے آقا ہوا سویرا آئے آقا ہوا سویرا ہوا سویرا ہوا سویرا عبداللہ کے گھرانگر عبداللہ کے گھرانگر خوشیوں کے بادل چھائے میرے سرکار آئے میرے کے مرشد جی آمد جی خوشیہ ہاتھ متے کرے ہاتھن کی چھمائے کرے چھے میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے بھلا میرے سرکار آئے بچا میرے سرکار آئے آمنا تیرے گھر آ کر آمنا تیرے گھر آ کر جبریل پیام لائے میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے ہیں سب نبیوں کے سرور جو ہیں سب نبیوں کے سرور جان مسیحا خضر کے رہبر جان مسیحا خضر کے رہبر خضر کے رہبر خضر کے رہبر چولی بھرنا کام ہے جن کا جھولی بھرنا کام ہے جن کا آج وہ داتا آئے میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے اچھا میرے سرکار آئے آمنا تیرے گھر آ کر آمنا تیرے گھر آ کر جبریل پیام لائے میرے سرکار آئے ہاں میرے سرکار آئے مجھ کو ندا آئی یہ محسن مجھ کو ندا آئی یہ محسن دنیا کو بتلا دے محسن دنیا کو بتلا دے محسن دنیا کو بتلا دے محسن بتلا دے محسن بتلا دے محسن کہ جو ہے نبی کا چاہنے والا جو ہے مرشد کا چاہنے والا جو ہے مرشد کا چاہنے والا اپنے گھر کو سجائے میرے سرکار آئے میرے سرکار آئے بل جا میرے سرکار آئے آمنا تیرے گھر آ کر آمنا تیرے گھر آ کر جبریل پیام لائے میرے سرکار آئے بھلا میرے سرکار آئے بھلا میرے سرکار آئے یہ ساری دنیا دیکھو اج کر آیا ہتھ متے کرے جو ہتھ متے کرے
او ساری دنیا لکھو جو کیڑے آیا آیو کمبر شریف کا شیر آیا مرشد حسین او ساری دنیا لکھو اج کیڑے آیا آیو کمبر شریف کا شیر آیا آیو کمبر شریف کا شیر آیا آیو کمبر شریف کا شیر آیا اج تھی وئی اب بڑی بھاگواری آہے مرشد حسین بھاگواری آہے مرشد حسین بھاگواری آہے مرشد حسین بھاگواری آہے مرشد حسین بھاگواری سب چو سب گٹی چو آہے مرشد حسین بھاگواری آہے مرشد حسین بھاگواری آہے مرشد حسین بھاگواری سنن صاحب زاد نصیب ہو سنن صاحب زاد نصیب ہو سائی عطا اللہ شاہ جن سود ہو سائی عطا اللہ شاہ جن سود ہو اچھی مرشد کریم قدم گھمایا اچھی مرشد کری مقدم گھمائے آئے کمبر شریف کا شیر آئے آئے کمبر شریف کا شیر آئے اج تھی وئی اب آگڑی بھاگواری آئے مرشد حسین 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 بھاگواری چینج دل ٹھریا چو سبحان اللہ آہے مرشد حسین بھاگواری آہے مرشد حسین بھاگواری آہے مرشد حسین بھاگواری آجی بنگلہ خان جاویڑا آجی بنگلہ خان جاویڑا اجو آباد تھی ودھیا ویڑا اجو آباد تھی ودھیا ویڑا او بھلی بھوزدار یار جشن ملایا سبحان اللہ او بھلی بھوزدار یار جشن ملایا آئے کمبر شریف کا شیر آیا آئے کمبر شریف کا شیر آیا اج تھی گئی اب بڑی بھاگواری آہے مرشد حسین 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 بھاگواری ہلا رسول خان جی خیراتا غلام رسول خان جی خیراتا آئی سید جی ہت ذاتا آئی سید جی ہت ذاتا مرحو مکھے ود رنگ لایا رب مرحو مکھے ود رنگ لایا آئے مرشد آئے کمبر شریف کا شیر آئے اج تھی وئی اب بڑی بھاگواری آئے مرشد حسین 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 بھاگواری پن کھاوتی ویٹھو دریا چو سبحان اللہ چو سبحان اللہ ادا ننڈ پن کھاوتی ویٹھو دریا سید جے در جو نوکر
سيد جدر جو نوکر ہاں تا سا سید جدر نوکر آیا نہ ہوں ہت مت کرے جو مرشد جدر جو نوکر ہاں او مرشد جدر جو نوکر ہاں او انہی دل کے مصرف اثر جھکایا انہی دل کے مصرف اثر جھکایا آیو کمبر شریف خرش روایا آیو کمبر شریف خرش روایا اج تھی وئی اب لڑی بھاگواری آہے مرشد حسین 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 بھاگواری آتے پی دو منکر جھوڑا چھانجے دے دو منکر جھیڑو تھیو منافق جو مہتوڑا تھیو منافق جو مہتوڑا ادا تھیو منافق جو مہتوڑا آجی مکھنو چوے نارو لگایا مرشد حسین حاجی مکھوں چوے نارو لگایا آیو کمبر شریف خرش روایا آیو کمبر شریف خرش روایا اج تھی وئی اب اج تھی وئی اب بڑی بھاگواری آہے مرشد حسین بھاگواری آہے مرشد حسین بھاگواری آہے مرشد حسین مرشد جے در جو نوکر ہاں مرشد جے در جو نوکر ہاں کی دل کے مصرف اثر جھکایا سبحان اللہ انہی دل کے مصرف اثر جھکایا انہی دل کے مصرف اثر جھکایا آئے کمبر شریف خش روایا آئے کمبر شریف خش روایا اج تھی وئی اب بڑی بھاگواری آئے مرشد حسین بھاگواری آئے مرشد حسین ہانے ہانے آخر میں یہ کو خوش تھی آئے ہاتھ مت کرے چاہے ہانے وہ سا گھائی جھو بھی جھوئی چاہے وہ آئے مرشد حسین بھاگواری آئے مرشد حسین بھاگواری